ناظرین ہزاروں سال قدیم انسانی تاریخ میں بہت سی تہذیبوں نے انسانی تمدن کی ترقی میں اہم کردار ادا کیا میں ساجد بھٹی اور آپ دیکھ رہے ہیں ہماری سیریز داستان ماضی اور آج ہم آپ کے لیے لے کر آ رہے ہیں ہزاروں سال قدیم سندھ کی تاریخ پر مبنی ایک انتہائی دلچسپ اور معلوماتی ویڈیو اس ویڈیو میں ہم سندھ کی سات ہزار سالہ تاریخ کے بارے میں یادگار لمحات اور اتار چڑھاؤ کی مکمل تفصیل آپ کے سامنے رکھیں گے سندھ عالمی تاریخ کی ایک قدیم ترین تہذیب دریائے سندھ کے کنارے آباد سندھ عالمی تہذیب کا ایک بڑا حصہ اپنے اندر سموئے ہوئے ہے اس تہذیب کو انڈس سیولیزیشن کا نام بھی دیا گیا ہے قدیم سندھ پاکستان کے صوبہ سندھ بلوچستان جنوبی پنجاب اور بھارتی راجستان کے علاقوں پر مشتمل خطے کا نام تھا سندھ کو باب الاسلام بھی کہا جاتا ہے سندھ کا نام دریائے سندھ کی نسبت سے سنسکرت زبان کا لفظ ہے سنسکرت میں سندھو کا مطلب ہے دریا سندھو کا ذکر ہندوؤں کی قدیم کتاب مہا بھارت میں بھی ملتا ہے اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آ رہی ہے تو اس کو لائک کیجئے شیئر کیجئے اور مزید معلوماتی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو دبائیے سندھ کی تاریخ سات ہزار سال قدیم ہے جب اس خطے میں مختلف دراوڑی قبائلہ باد تھے چار ازال قبل مسیح میں دراوڑوں نے یہاں مستقل رہائش اختیار کر لی موجودہ سندھ میں مہنجو داڑو کے کھنڈرات سے ملنے والے آثار اس بات کی عکاسی کرتے ہیں کہ ہزاروں سال قبل بھی موہنجو داڑو ایک انتہائی ترقی یافتہ شہر تھا مکانوں کے پختہ اینٹوں سے تعمیر پکی گلیاں پانی کی فراہمی کا نظام ہوادار اور روشن تعمیرات مجسمہ سازی اوزار سازی کاشتکاری میں مہارت اور زیر زمین سیورج سسٹم ان کی فنی مہارت کا منہ بولتا ثبوت ہے سندھ کی تہذیب اس دور میں مصری، آشوری اور سامی تہذیبوں کے شانہ بشانہ ترقی کر رہی تھی ایک وقت کے بعد مہنجو داڑو صفحہ ہستی سے مٹ گیا اس کے وجود کے خاتمے کے بارے میں دو آرا پائی جاتی ہیں ایک یہ کہ کسی قدرتی آفت زلزلہ یا سیلاب کی وجہ سے یہ شہر تباہ و برباد ہو گیا دوسری وجہ یہ بیان کی جاتی ہے وسط ایشیا سے تعلق رکھنے والے ہند آریائی قبائل کے حملوں کی وجہ سے اس شہر کو تباہ کر دیا گیا نے یہاں ہند آریائی تہذیب کی بنیاد رکھی اور یہاں کی مذہبی معاشرتی اور سیاسی اقدار کو تبدیل کر کے رکھ دیا یہ عمل سترہ سو قبل مسیح تک جاری رہا سندھ کی تاریخ کو مختلف ادوار مثلاً کانسی کا دور لوہے کا دور ہند یونانی دور قرون وسطی کا دور اسلامی دور اور جدید دور میں تقسیم کیا جا سکتا ہے موجودہ سندھ کے اکثریتی علاقوں میں سندھی زبان بولی جاتی ہے مگر اس کے علاوہ اردو گجراتی پشتو میمنی بلوچی کچھی داؤدی اور کشمیری زبانیں بھی بولی جاتی ہیں سندھ دھرتی کا اپنا ایک مخصوص کلچر ہے یہاں کے باسی مرد حضرات شلوار قمیض کے ساتھ سندھی ٹوپی اور سندھی اجرک استعمال کرتے ہیں جبکہ خواتین سندھی طرز کی کڑھائی والی فراک زیب تن کرتی ہیں تھرپارکر اور بھارتی راجستان میں بھی عورتیں دھات کے زیورات استعمال کرتی ہیں اور پورے بازموں پر سفید رنگ کی چوڑیاں پہنتی ہیں پچیس سو قبل مسیح میں شروع ہونے والا کانسی کا دور مہنجو داڑوں کی آبادکاری سے عبارت ہے مہنجو داڑوں کی تباہی انیس سو قبل مسیح میں بیان کی جاتی ہے یہ شہر زمین کے نیچے دفن ہو گیا اور انیس سو بیس عیسوی میں کھدائی کے دوران اس کے آثار دوبارہ نمودار ہوئے انیس سو اسی میں اقوام متحدہ کے ادارے یونیسیف نے اس کو عالمی ورثہ قرار دے دیا سندھ پر مختلف قبائل اور خاندانوں نے حکومت کی تیرہ سو قبل مسیح میں اس خطے پر سو ویرہ سلطنت قائم ہوئی یہ ایک انڈو آرین سلطنت تھی جو کہ ایک طرف بحیرہ ہند جبکہ دوسری طرف ملتان تک پھیلی ہوئی تھی اس سلطنت کا دارالحکومت رو روکا تھا جسے آج کل پاکستانی سندھ کا روہڑی کہا جاتا ہے سوویرہ سلطنت پانچ سو اٹھارہ قبل مسیح میں اپنے انجام کو پہنچی اس کے بعد پانچ سو اٹھارہ قبل مسیح میں جب شمال میں گندھارا تہذیب عروج پر تھی اس زمانے میں اچیمنت دور کا آغاز ہوا جو کہ تین سو چھبیس قبل مسیح تک برقرار رہا تین سو چھبیس سے تین سو سترہ قبل مسیح کے دور کو مختلف علاقوں پر قبضہ کر لیا آہستہ آہستہ سندھ اور پنجاب کے بہت سے علاقے موریا سلطنت کا حصہ بن گئے اس کے بعد موریا بادشاہ آشوکہ نے سندھ میں بودھزم کو متعارف کروایا اور اسے مضبوط کیا تیسری صدی قبل مسیح میں بودھ مت کی جگہ ہندو مت سندھ کا سب سے بڑا مذہب بن چکا تھا موریہ سلطنت کے بارے میں مزید جاننے کے لیے آپ ہماری پہلے سے موجود ویڈیو ضرور دیکھیں اس ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے موریہ سلطنت کے خاتمے کے بعد ہند یونانی دور کا آغاز ہوا جسے انڈو گریگ دور کہا جاتا ہے ایک سو اسی قبل مسیح میں موریہ سلطنت کا خاتمہ ہو گیا اور تمام اس خطہ ہند یونانی اقتدار کا حصہ بن گیا نوے قبل مسیح میں سندھ میں ہند سائفن دور کا آغاز ہوا اس دور میں مینہ گارا اس کا دارالحکومت تھا. اس دور کا خاتمہ 20 قبل مسیح میں ہوا اب ذکر ہے گپتا سلطنت کا تین سو انیس قبل مسیح کو گپتا سلطنت وجود میں آئی جبکہ تین سو پینتالیس عیسوی کو سندھ گپتا سلطنت کا حصہ بنا گپتا سلطنت ایک ہندو ریاست تھی ہندو دیوتا برہما کا قدیم کانسی کا مجسمہ بھی میر پر خاص کے علاقے میں دریافت ہوا گپتہ دور میں بودھزم کمزور ہوتا چلا گیا جبکہ ہندوزم سرکاری مذہب ہونے کی وجہ سے مزید مضبوط ہوا گپتہ سلطنت کے بارے میں مزید جاننے کے لیے ہماری پہلے سے موجود ویڈیو ضرور دیکھیں ہندوستان میں راجستان کے علاقے میں کثیر تعداد میں سندھی آباد ہیں ان کو ہندوستانی سندھی کہا جاتا ہے سندھ کا اپنا میوزک ہے جس میں صوفی رنگ غالب دکھائی دیتا ہے پاکستانی سندھ میں اکثریتی آبادی آج بھی مسلمان ہے جبکہ بھارتی علاقوں میں ہندوؤں کی اکثریت ہے پاکستان میں اس کے علاوہ ہندو سکھ عیسائی آتش پرست جین مت اور بدھ مت کے ماننے والے بھی کثیر تعداد میں آباد ہیں ناظرین تین سو پچیس عیسوی کو ساسانی سلطنت وجود میں آئی اس کے دوسرے بادشاہ شاہ پور اول کے زمانے میں سندھ کا بڑا حصہ سسانی سلطنت کا حصہ بنا اس دور کا خاتمہ چار سو نواسی عیسوی کو ہوا سسانی حکومت کے خاتمہ کے بعد چار سو نواسی میں رائے سلطنت وجود میں آئی یہ سندھ کی پہلی مقامی سلطنت تھی یہ سلطنت کابل اور کشمیر تک پھیلی ہوئی تھی رائے سلطنت کو ہون قبائل کی حکومت بھی کہا جاتا ہے کیونکہ رائے سلطنت کے پہلے دو راجاؤں کا تعلق ان قبائل سے بیان کیا جاتا ہے, ہے برہمن سلطنت کا جاتا ہے اس, سلطنت کی تفصیلات, تاریخی کتاب میں موجود ہیں. اس دور میں ہندو مذہب غالب رہا پھر سات سو بارہ عیسوی میں محمد بن قاسم کے سندھ پر حملے اور راجہ داہر کی شکست کے ساتھ ہی برہمن سلطنت کا خاتمہ ہوا ساتھ ہی کرون کے دور کا آغاز ہوا یوں تو سندھ پر 636 میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور میں حملوں کا آغاز سات سو بارہ عیسوی میں عموی دور خلافت میں محمد بن قاسم نے سندھ پر حملہ کیا دیبل کے راجہ داہر نے اس کا مقابلہ کیا جس میں راجہ داہر کو شکست ہوئی اور سندھ اموی خلافت کے تحت چلا گیا آٹھ سو چون عیسوی میں محمد بن قاسم کو گرفتار کر کے واپس بلا لیا گیا اس کے بعد عمر بن عبدالعزیز کے دور میں سندھ ہباری عرب سلطنت کے تحت چلا گیا ہباری سلطنت کا دارالحکومت منصورہ تھا دس سو چھبیس عیسوی میں محمود غزنوی نے ہیباری سلطنت کا خاتمہ کر کے غزنوی سلطنت قائم کر دی دس سو گیارہ عیسوی میں سومرو یا سمرہ سلطنت وجود میں آئی یہ سندھ کی پہلی مسلم ریاست تھی کچھ عرصہ خود مختار حکومت کے بعد یہ دلی سلطنت کے تخت کے تحت چلی گئی اس وقت سلطان دلی کا شہنشاہ تھا میں اس سلطنت کا راج اختتام کو پہنچا تیرہ سو تینتیس عیسوی میں جام نے سومرہ حکومت کا خاتمہ کر کے سما سلطنت کی بنیاد رکھی اور سندھ پر اپنا راج قائم کر لیا اس کا راج سندھ پنجاب کے کچھ علاقوں اور کچھ پر تھا। شہر سما کا حکومت, رہا। حکومت قائم کر لی اسی دور میں سندھ کے قدیم تاریخی مکلی قبرستان کی بنیاد رکھی گئی پندرمی صدی کے اختتام پر افغانستان اور سندھ پر ترک منگول نسل سے تعلق رکھنے والے ارغون خاندان نے حکومت کی یہ سندھ کی چھٹی سلطنت تھی ارغون دو خاندانی گروپوں میں تقسیم ہوئے پہلے پندرہ سو بیس سے پندرہ سو چون تک ایک گروپ نے حکومت کی جب اس کے بعد ترخان شاخ نے پندرہ سو اکانوے تک حکومت کی جسے ترخان حکومت کہا جاتا ہے اسی دوران مغل بھی ہندوستان میں حکومت بنانے کے بعد اس کو وسط دے رہے تھے سولہویں صدی عیسوی میں شہنشاہ اکبر کے زمانے میں سندھ مغل سلطنت کا حصہ بنا یہ راج اٹھارویں صدی کے اختتام تک قائم رہا آہستہ آہستہ مغل سلطنت سمٹتی چلی گئی تو مغل دور کے گورنر میاں یار محمد کلہوڑا نے کلہوڑا سلطنت کا اعلان کر دیا جس کا پہلا دارالحکومت خدا آباد تھا جو کہ سترہ سو اٹھ سٹھ میں حیدرآباد میں منتقل ہوا نادر شاہ عبدالی کے حملوں کے دوران میاں غلام شاہ نے اس کا ساتھ دیا اور اپنی راجدھانی بچا لی مگر اٹھارہ سو تیراسی میں تالپوروں نے اس کے بیٹے سے راج چھین کر اپنی حکومت بنا لی تالپور سلطنت کو چار حصوں میں تقسیم کر دیا گیا پھر انگریز فوج نے میانی اور ڈوبو کی جنگوں میں تالپوروں کو شکست دے کر سندھ پر قبضہ کر لیا اٹھارہ سو تیراسی میں کے راج کا خاتمہ ہو گیا ناظرین سندھ کی دھرتی کو اولیاء اکرام کی دھرتی بھی کہا جاتا ہے اس دھرتی کو حضرت سید عبداللہ شاہ غازی رحمت اللہ علیہ حضرت لال شہباز کلندر رحمت اللہ علیہ حضرت جی اے شاہ بادشاہ رحمت اللہ علیہ حضرت عبداللطیف لطیف رحمت اللہ علیہ حضرت بی بی جمل خاتون اور حضرت سچل سرمس رحمت اللہ علیہ جیسے نامور صوفیہ اکرام نے اپنے فیض سے منور کیا انگریز راج میں ہی انیس سو چھتیس کو سندھ کو بمبئی سے الگ کر دیا گیا انیس سو چالیس میں پورے متحدہ ہندوستان میں ازادی کی تحریک نے زور پکڑا اور انیس سو میں سندھ پاکستان کا حصہ بن گیا اور اس کو ایک صوبے کی حیثیت دے دی گئی سندھ کا دارالحکومت کراچی ہے جس کو روشنیوں کا شہر بھی کہا جاتا ہے جو کہ بندرگاہ ہونے کی وجہ سے سب سے بڑا تجارتی مرکز ہے کراچی میں بہت بڑے بڑے فلاحی ادارے بھی موجود ہیں جن میں عیدی فاؤنڈیشن چیپا فاؤنڈیشن برنی ٹرسٹ ارخدمت فاؤنڈیشن سیلانی ٹرسٹ اور مناج ویلفیئر انتہائی نمایاں ہیں سیل میں پیدا ہونے والے سندھڑی عام دنیا بھر میں اپنے ذائقے کی وجہ سے اپنا ثانی نہیں رکھتے اس کے علاوہ کھجور اور کیلا بھی یہاں کی کثیر پیداوار ہے سندھ کے مقامی کھیلوں میں ملاکھڑا کبڈی والی بال اور فٹ بال انتہائی نمایاں ہیں کے علاقے میں کالے ہرن اور مور کثرت سے پائے جاتے ہیں انیس سو ستر تک کراچی پاکستان کا دارالحکومت رہا اس کے بعد دارالحکومت اسلام آباد میں منتقل کر دیا گیا ناظرین آپ سندھ آئیں تو آپ یہاں پر کرتار نیشنل پارک مہنجو دڑو، مزار قائد سی ویو منوڑا حبیب بینک بلڈنگ فیض محل کلا رانی کوٹ کاسم فورٹ نیشنل میوزیم کینچر جھیل شاہ جہاں مسجد کوٹ ڈی جی اور مکلی قبرستان ضرور دیکھیں جن سے تعلق رکھنے والی بہت سی شخصیات نے زمانے میں نام پایا ان میں بھارتی اداکار رنویر سنگھ سیاستدان میرا سنیال اداکار ہرشیو داسانی اداکار گووند اسرانی اداکارہ عتیقا اوڈو اینکر فہد مصطفیٰ مشہور کومیڈین معین اختر گلاب چانڈیو سیاستدان نثار کھوڑو رانا حمیر سنگھ آغا سراج دورانی لوک گلوکارہ آبدہ پروین گلوکار الن فقیر صحافی مرتضی سولنگی عبدالحفیظ پیرزادہ سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو انور پیرزادہ بدھل فقیر گلوکارہ ہمارا چنا گلوکارہ شازیہ خوشک مائی بھاگی شاعر قادر بخش بیدل جسٹس سید سجاد علی شاہ سابق صدر آصف علی زرداری غلام مصطفیٰ جتوئی اداکارہ آرتی چابریا سیاستدان جی ایم سید اداکار دلپ تاہل اداکارہ سادھنا سفدھانی سابق بھارتی وزیر اعظم ایل کے ایڈوانی اداکارہ انیتا حسان دانی اداکارہ انجنا سوخانی اداکارہ سکینہ سمو زالہ رفیقی سنگر نور بانو سابق وزیر اعظم محمد خان جنیجو پیر پگھاڑا ممتاز علی بھٹو اداکار محمد شفیع سیاستدان بشیر قریشی اور اداکارہ سونیا حسن کے نام انتہائی نمایاں ہیں ناظرین تاریخ کے بارے میں یہ معلوماتی ویڈیو یقیناً آپ کو پسند آئی ہوگی اگر آپ اس ویڈیو کے بارے میں کوئی رائے دینا چاہیں تو کمنٹ باکس کا استعمال کریں